السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عقائد کا سلسلہ چل رہا ہے. درخواست ہے کہ اسے عام کیا جائے, گھر گھر پہنچایا جائے, بچے بچے کو سنایا جائے تاکہ امت اپنے عقائد میں مضبوط ہو. آج جو عقیدہ پیش کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ پر جزا یا سزا دینا واجب نہیں ہے. کیسا لگے گا اگر اللہ کے بارے میں یہ کہا جائے کہ فلان چیز اللہ پر واجب ہے؟ معتزلہ ایک فرقہ ہے جو یوں کہتا ہے کہ اللہ پر بدلہ دینا واجب ہے, یعنی نیک کام کرنے والوں کو اچھا بدلہ دینا, برے کام کرنے والوں کو سزا دینا اللہ پر ضروری ہے. کسی بھی کام کے متعلق واجب ہے, ضروری ہے کہا جاتا ہے تو اس کام کے نہ کرنے پر اس کی پکڑ اور گرفت بھی ہوتی ہے. جب اللہ پر بدلہ دینا واجب کہیں گے, اگر اللہ اپنی مرضی سے بدلہ نہیں دیں گے تو گرفت کون کرے گا اللہ کی؟ اللہ تو بہت بڑے ہیں, اللہ تو کسی کے محکوم نہیں ہیں کہ ان کی گرفت کی جائے, ان سے مواخذہ کیا جائے. اہل سنت والجماعت کا مذہب یہ ہے کہ اللہ پر کوئی چیز واجب نہیں ہے, ہر چیز اس کی مرضی پر ہے. سورہ بقرہ کی آیت ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, فیغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء واللہ علی کل شیء قدیر. پھر جس کو چاہے گا معاف کر دے گا اور جس کو چاہے گا سزا دے گا, اور اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. سورہ ابراہیم کی آیت ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, فیضل اللہ من یشاء ویہدی من یشاء وہو العزیز الحکیم. پھر اللہ جس کو چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے ہدایت دے دیتا ہے, وہ غالب ہے, حکمت والا ہے. سورہ حج کی آیت ہے, ان اللہ یفعل ما یرید, اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے. سورہ ابراہیم کی آیت ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ویفعل اللہ ما یشاء, اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے. تو ان آیتوں میں یہ مضمون ہے کہ اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے کرتا ہے, اس پر کسی چیز کا کرنا واجب نہیں ہے. کوئی چیز اللہ پر ضروری نہیں ہے, اللہ کی مرضی ہے, چاہے کسی کو بدلہ دے, چاہے کسی کو بدلہ نہ دے. اللہ تعالی ہمارے عقائد مضبوط فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.